الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما صدق والفاتح لمن غلق المؤلن الحق بالحق أبي القاسم. وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذاب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. صلوات. آج یہ ہماری آخری تقریر ہے اور کل سے میری تقریروں کا سلسلہ کھارا در کے بڑے امام باڑے سے شروع ہوگا، اور یہ سچ ہے کہ میں کوئی تقریباً اس تقریر کا ٹیلیفونک ریلے 11 مقامات پر دوں گا، کیونکہ یہ 40 کی مجالس ہیں، لیکن اس کے باوجود ٹیلیفونک ریلے پر زیادہ اعتماد بھی مناسب نہیں ہے، اور واقعی جو سننا چاہتے ہوں اور اپنے ذکر کو اور فکر کو مسلسل رکھنا چاہتے ہوں وہ اپنی حاضری کو ضروری جانے، وقت تھوڑا سا اور بڑھا دیا گیا ہے، تقریریں 9:30 شروع ہوا کریں گے، 9:30 تاکہ پہنچنے میں آسانی ہو کل سے، اور وہاں کے لیے عنوان قرار پایا ذکر حق اور فتح قریب، ذکر حق اور فتح قریب، تاکہ میں اپنی فکر سے بھی مسلسل رہوں اور آپ حضرات کے دل و دماغ پر بھی تنوع مضامین سے بار نہ ہونے پائے. خود ہم ایک ذکر میں مصروف ہیں، اور جس آئے وافی ہدایہ پر آج اختتامی گفتگو مقصود ہے، سورہ زمر کی آیت ہے، وہ جس کا سینہ اسلام سے کھول دیا گیا ہو، جہاں اسلام کی وجہ سے شرح صدر ہو، جہاں خوئے تسلیم نے شرح صدر عطا کیا ہو، وہو علی نور من ربہ، اس کو اپنے رب کی طرف سے نور عطا ہوتا ہے، وہ اپنے رب کے نور پر ہے،
پسوائے ہو ان دلوں پر جن میں قساوت ہے ذکر خدا سے, وائے ہو وائل ہو ان دلوں کے لیے جو پتھر بن چکے, جن میں اتنی سختی ہے کہ وہ ذکر سے متاثر نہیں ہوتے اور وہ خود ہی گمراہی میں ہے. گفتگو چونکہ مسلسل تھی اشرہ اول کے بعد سے, تو آپ نے بھی میری فکر کو مسلسل پایا ہوگا. نور ہے اسلام میں, اسلام تسلیم ہے. امیر المومنین کی تعریف آپ کو یاد ہے, یاد نہیں ہے تو محفوظ کیجئے. ایک دن فرمانے لگے آج میں اسلام کی تعریف کروں گا, اس کو نسبت دوں گا صحیح نسبتوں کے ساتھ. کہ مجھ سے پہلے کسی نے اسلام کی یہ تعریف نہیں کی ہوگی. لنسبن الاسلام نسبتن لم ینسبھا قبلی احدن قبلی, مجھ سے پہلے کسی نے ایسی تعریف نہیں کی ہوگی. الاسلام ہوا التسلیم, التسلیم ہوا التصدیق, التصدیق ہوا الاقرار, الاقرار ہوا الادا, الادا ہوا العمل. فرماتے ہیں اسلام نام ہے تسلیم کا, تسلیم بغیر تصدیق نہیں, تصدیق کے لیے اقرار لازم ہے, اقرار کے لیے ادائے فرض ضروری ہے, ادائے فرض کے لیے عمل لازم ہے. اسلام بغیر عمل نہیں. تو قوت تسلیم کے لیے عمل چاہیے, یعنی تیری مرضی کو مان رہا ہوں عمل ہو, تسلیم کر رہا ہوں تیری عالمینی مرضی کو عمل ہو. اور جہاں عمل آیا وہاں غفلت نہیں, جہاں عمل آیا وہاں غفلت نہیں, جہاں غفلت نہیں وہاں ذکر ہے. جہاں غفلت نہیں وہاں ذکر ہے, جہاں غفلت آ جائے تو ذکر نہیں. اور پھر اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ غفلت کا رخ, غفلت کا رخ قساوت کا ہے. جس رخ سے دل میں غفلت پیدا ہوئی اس رخ سے دل شقی ہے, اس رخ سے دل پتھر ہے, اس رخ سے دل تسلیم کرنے کو آمادہ نہیں. ممکن ہے کہ اپنے بچے کے لیے تحفے, یہ بھی ہے کہ اوروں کے بچوں کے لیے ذرہ برابر بھی درد نہ ہو. تو ذاتی رخ درد کا ہے, خارجی رخ بے دردی ہے. تو یہ ممکن ہے کہ اپنے ذکر میں لذت پاتا ہوگا, مگر اللہ کے ذکر سے جو غافل ہو جائے تو پھر اس کے لیے نور نہیں ہے. اللہ کے ذکر سے جو غافل ہو جائے اس کے لیے نور نہیں ہے. سورہ زمر کی آیت گزر چکی, سورہ طلاق, کَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُّكْرًا. کتنے ایسے گاؤں ہیں, کتنے ایسے قریے ہیں, کتنے ایسے شہر ہیں کہ جنہوں نے اپنے رب کے امر سے انکار کیا اور اپنے رسولوں کی معصیت کی. ہم نے بڑا سخت حساب لیا, ہم نے شدید عذاب نازل کیا, ہم نے بڑا سخت حساب لیا, بڑا شدید عذاب نازل کیا, بہت سے شہر برباد کر دیے گئے. اور پھر یہ بھی کہ
उनकी कुव्वतों, उनकी ताकतों, उनकी जरखेजियों, उनकी दौलतों की कोई परवाह नहीं की गई। हमने रब से इनकार किया, मासियत रसूल पर आमादा हुए, हमने उनको तबाह कर दिया। वो अअज्जलहुम अज़ाबन शदीदा, हमने उनके लिए तैयार किया अज़ाब शदीद, यहां भी अज़ाब वहां भी अज़ाब। फत्तकुल्लाह या उलिल अल्बाब, अल्लाह से डरो साहिबान अक्ल, अंजाम मासियत रसूल अजाब है, अंजाम इनकार इलाही अजाब है, किसी तबके से अल्लाह का रिश्ता नहीं है कि जो चाहे किए जाओ और हम चुप रहे। हम चुप रहते हैं तो मोहलत देते हैं, हम चुप रहते हैं तो मोहलत देते हैं। वत्तकुल्लाह या उलिल अल्बाब, डरो डरो अल्लाह से डरो साहिबान अक्ल, अल्लज़ीन आमनू, साहिबान अक्ल वही जो ईमान ला चुके। लकद अंज़लल्लाहु इलैकुम ज़िक्रन रसूला, अल्लाह ने तुम्हारी तरफ जिक्र को रसूल बना के भेजा। सूरह तलाक, यतलू अलैकुम आयातिल्लाहि मुबय्यनातिन ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور, हमने रसूल को जिक्र बनाया, जिक्र को रसूल बनाया ताकि वो अल्लाह की आयतों की और खुली आयतों की तुम पर तिलावत करे, फकत इसलिए कि ईमान लाने वाले और अमल साले करने वाले अंधेरों से निकले और नूर में आए। शकी है वो जिसका दिल जिक्र खुदा से गाफिल हो, कसावत कल्बी है उसमें कि जो जिक्र खुदा से रूगरदानी करे। हमने जिक्र को रसूल बना दिया, हमने जिक्र को रसूल बना दिया, और वो रसूल आयतों की तिलावत करता है। अल्लाह से डरो साहिबान अक्ल, ईमान लाओ, हमने जिक्र को रसूल बनाया। रसूल जिक्र है, जो जिक्र से हटे वो शकील कल्ब है। ये इस्तदलाल मैं चाहता हूं कि मुसलसल हो जाए ताकि इख्तितामी तकरीर में आप किसी नतीजे पर पहुंचे। हमने जिक्र को रसूल बनाकर नाजिल किया, वो ऐने जिक्र बनकर आया। रसूल ऐने जिक्र है, यतलू अलैकुम आयात अल्लाह, वो आयात इलाही की तुम पर तिलावत करता है, आयात इलाही की तुम पर तिलावत करता है, खुली आयतों की मुबय्यना होती। क्यों? फकत इसलिए कि वो तुम पर आयात की तिलावत करे और तुम जुल्मतों से हटो, नूर में आओ। रसूल तिलावत करे और यहां अगर इस्तेदाद न हो, रसूल तिलावत करे और ये दिल अगर कबूल न करे, वो जालना बैनका वो बैनहुम हिजाबम मस्तूरा, रसूल मेरे जब तू कुरान पढ़ता है तो वो लोग भी हैं कि हम तेरे और उनके दरमियान हिजाब डाल देते हैं, हिजाब डाल देते हैं। इरशाद होता है कि तू तिलावत करता है इसलिए ताकि वो अंधेरों से नूर में आए। तूने अपना हक अदा कर दिया, लेकिन अगर वो असर ना ले और ये कहें कि हम तो जुल्मत से निकल ना सके, तो तिलावत रसूल में फर्क नहीं, तिलावत रसूल में फर्क नहीं, इस्तेदाद की गलती है। मा अरसलना का अलैहिम हफीजा, हमने तुझको उन पर ठेकेदार नहीं बनाया कि तू सबको जन्नत के दरवाजे पर ला के छोड़ दे, छोड़ जाने दे। कुरान मजीद की आयतें हैं ये, पर मेरे हबीब अफसोस न करना, इनकी जुबू हाली पर अफसोस न करना, इनके लिए परेशान न होना, इनके लिए अपने नफ्स को हलाक न करना, जाने दे, हमको फिक्र नहीं है। तिलावत करता है आयात की, खुली आयात की,
تاکہ یہ ظلمتوں سے نور میں آئے. کون؟ سب نہیں. یتلو علیکم آیات اللہ مبینات لیقرج الذین آمنوا وعملوا الصالحات. ظلمت سے نور میں نہیں آتا مگر وہ جو ایمان و عمل صالح کے ساتھ ہو. ایمان اور عمل صالح کے ساتھ ہو. اسلام عین عمل ہے. اسلام عین عمل ہے. اس لیے آپ نہ بھولنا ایمان و تسلیم ساتھ ہے. وما زادهم الا ایمانا و تسلیما. جنگ خندق لشکر کو دیکھ کر ان کے ایمان میں بھی اضافہ ہوتا ہے, ان کی قوت تسلیم میں بھی اضافہ ہوتا ہے. اس اعتبار سے اے میرے رسول, تو آیتوں کی تلاوت کرتا ہے تو ایمان لانے والے اور عمل صالح کرنے والے آتے ہیں ظلمتوں سے نور کی طرف. صرف ان کو ایک مرتبہ لانا کافی نہیں, ادھر آ جاؤ نہیں, وہ روشنی میں آئے اور روشنی میں لاؤ, وہ آئے اور آگے بڑھاؤ, وہ اور آگے بڑھے اور آگے بڑھاؤ. روشنی کے مدارج ہیں. روشنی کے مدارج ہیں. اگر روشنی کے مدارج سمجھ سکو تو یقیناً بہت سی باتیں سمجھ میں آ جائیں گی. میری اپنی ایک کہی ہوئی بات مگر اس کو ایک اور انداز میں عرض کروں. روشنی آفتاب کی بھی, روشنی برقی طاقت کی بھی, روشنی کیروسین آئل کے چراغ کی بھی, روشنی شمع کی بھی, روشنی دیا کی بھی, روشنی جگنو کی بھی, لیکن ہر کم تر روشنی برتر روشنی کے سامنے اندھیرا. ہر کم تر روشنی برتر روشنی کے سامنے اندھیرا. تو اللہ صاحبان ایمان کا ولی ہے. یخرجہم من الظلمات الى النور. نکالتا ہے, نکالتا رہے گا, نکال رہا ہے ظلمتوں سے نور کی طرف. راہ نور ایک ہے, روشنی بدلتی جا رہی ہے. جیسی جیسی استعداد اتنی ہی قوت کا نور. جس کو دل قبول کرے اتنا نور, جس کو آنکھیں برداشت کریں اتنا نور, جس کو قلب معرفت دیکھ سکے وہ نور. ایک موسیٰ کے لیے بھی تجلی, اور اسی طرح سے نور کے مراتب میں فرق ہے. یہاں تک کہ نور علی نور. تو اب منزل تسلیم پر جہاں اسلام ہے وہاں نور ہے, جہاں تسلیم ہے وہاں نور ہے, جہاں ایمان ہے وہاں نور ہے, جہاں عمل صالح ہے وہاں نور ہے. صاحبان ایمان جب اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیں تو وہ بھی نور کی طرف ہدایت کرتا ہے, وہاں بھی نور ہے. مگر مراتب نور ایمان و عرفان میں اتنا فرق ہے, اتنا فرق ہے کہ ایک ہی آفتاب کے مقابل میں کچھ آئینے ہیں. سب یکساں منعکس نہیں, سب میں یکساں عکس نہیں. جو جتنا شفاف ہو, جو جتنا شفاف ہو اور جس میں جتنی قدورت ہو, جس میں جتنی قدورت ہو
آئینے میں جلا اور آئینے کا شفاف ہونا ان نور کے عکس کے لیے لازم ہے، وہی استعداد ہے، وہی صلاحیت ہے. کوئی بوزر ہے، کوئی سلمان، کوئی میسم ہے، کوئی عمار. اور اسی طرح سے نوع انسانی میں بھی مراتب ہیں. اسلام نور ہے، خود اسلام کے مراتب ہیں، خود اسلام کے مدارج ہیں. اسی طرح سے نور کے بھی درجے ہیں. وائے ہو ان قلوب پر جو قساوت کے عالم میں ذکر حق سے ہٹے ہیں. اور جب ہم ذکر کو رسول بنا کر بھیجیں اور وہ آیات کی تلاوت کرے، اس کے باوجود وہ اس کے نور کو منعکس نہ کر سکیں، اس کے باوجود وہ اس کے نور کو منعکس نہ کر سکیں، تو پھر تلاوت آیات سے کون استفادہ کر سکتا ہے بجز اس کے تو جس میں فطری صلاحیتیں ہوں، جس میں قدرت استعداد رکھ ڈالتی ہو اور قدرت استعداد جس کو عطا کرتی ہو. وہ تلاوت کرتا ہے آیات کی، مگر شان تلاوت یہ ہے، سورہ جمعہ، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. آیت ختم نہیں ہوئی. امی جن میں رسول مبعوث ہوا، امی جن میں رسول مبعوث ہوا، کام اس کا یہ ہے کہ آیتوں کی تلاوت کرے، یتلو علیہم آیاتہ، ان کے دلوں کا تزکیہ کرے، یزکیہم، دلوں کو پاک کرے، ان کو کتاب کا علم دے، حکمت کا علم دے. اگرچہ وہ اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے، فقط ان کو نہیں، وہ آخرین منہم لما یلحقو بہم، بلکہ ان کو بھی پاک کرے جو اس دور میں نہیں آئے، ان کو بھی پاک کرے جو اس کے بعد آنے والے ہیں، ان کو بھی پاک کرے جو قیامت تک آتے رہیں گے، لما یلحقو، جو ابھی ملحق نہیں ہوئے. یہ مقام رسالت عظما، یہ مقام رسالت عظما ہے کہ وہ آیات کی تلاوت کرتا ہے فقط ان پر نہیں جو سامنے ہیں، وہ تزکیہ کرتا ہے فقط ان کے قلب کا نہیں جو حاضر ہیں، وہ کتاب و علم کا حکمت، کتاب و حکمت کا علم دیتا ہے فقط ان کو نہیں جو موجود ہیں. وآخرین منہم لما یلحقو بہم، جو ابھی ملحق نہیں ہوئے، جو ابھی ملے نہیں، جو بعد آنے والے ہیں، ان پر بھی آیتوں کی تلاوت کرتا ہے، ان کا بھی تزکیہ کرتا ہے، ان کو بھی کتاب و حکمت کا علم عطا کرتا ہے، ان کے لیے بھی ذکر ہے، ان کے لیے بھی ذکر ہے. کلام مجید میں یہ دو مقام عجیب و غریب ہیں. اگر آپ کا حافظہ ساتھ تھے اور آپ اپنے علم میں اضافہ کرنا چاہیں، تو ہمیشہ اس بات کا خیال رکھیں، لما یلحقو، یہ جملہ کلام مجید میں دو مختلف مقامات پر آیا ہے اور عجیب شان سے آیا. ایک تو یہی منزل کہ جو ابھی ملحق نہیں ہوئے، اور دوسری منزل آل عمران، لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. اللہ کی راہ میں قتل ہو یا ہو جانے والوں کو مردہ نہ سمجھو، وہ زندہ ہیں، رزق پا رہے ہیں. فرحین،
بما آتاہم اللہ من فضلہ، وہ خوش ہیں جو اللہ نے ان کو اپنے فضل سے دیا، وہ فرحناک ہیں، مسرور ہیں، خوش ہیں اپنے قتل پر، وہ اس کو فضل الہی جانتے ہیں کہ وہ قتل ہوئے، وہ اس کو فضل الہی جانتے ہیں کہ وہ قتل ہوئے، وہ یستبشرون بالذین لم یلحقوا بہم، اور ان کے لیے بھی وہ خوشخبری دے رہے ہیں جو ابھی شہیدوں سے ملحق نہیں ہوئے، من خلفہم، بہت ہی عجیب منزل ہے، دیکھیے یہ مقام رسالت ہے، یہ مقام رسالت ہے کہ فقط حاضر و موجود کو علم دے، نہیں آخر تک دے، لما یلحقوا بہم وآخرین، آخرین تک علم کو پہنچائے جو ابھی ملحق نہیں ہوئے، یا یہ مقام رسالت ہے یا یہ مقام شہادت، یا یہ مقام شہادت، لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله، ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم، پھر سنیے، رہے خدا کے مقتولین کو مردہ نگانوں، وہ زندہ ہیں، اللہ کے پاس رزق پا رہے ہیں، خوش ہیں اس فضل پر جو ملا، فرحناک ہیں کہ یہ فضل الہی عطا ہوا، وہ یستبشرون اور خوشخبری طلب کر رہے ہیں، بشارت دے رہے ہیں ان کو، ان کے لیے خوشخبری ڈھونڈ رہے ہیں جو ابھی ان سے ملحق نہیں ہوئے، من خلفہم، جو پیچھے چھوٹ گئے، جو بعد میں آنے والے ہیں، کیا خوشخبری، ابھی آیت ختم نہیں ہوئی، کیا خوشخبری کہ ہم کو تو اللہ نے یہ منزل دے دی، اللہ نے ہم کو تو یہ مقام دے دیا کہ ہم قتل ہوئے، یہ فضل ہے، مگر جو ہمارے بعد آنے والے ہیں ہم ان کے لیے بھی خوش ہیں، اور اس لیے خوش ہیں کہ ان لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اب ان کو ڈرنے کی ضرورت نہیں، ہم مر چکے، ترجمہ کر رہا ہوں، اب ان کو ڈرنے کی ضرورت نہیں، آل عمران، یا سورہ جمعہ میں مقام رسالت، علم و حکمت و تزکیہ نفس تا قیامت، یا مقام شہادت کہ بعد میں آنے والوں کے لیے نہ خوف نہ حزن، ہم نے ذمہ داری قبول کی، ہم نے فطرت انسانی کو بدل دیا، ہم نے طبیعتوں سے دھارے تبدیل کر دیے، ہم نے تمہارے راستے کو معین کر دیا، ہم نے بتلا دیا تہ خنجر یوں سجدا کرتے ہیں، دو منزلیں یاد رکھنے کے، تو اب ذکر ہوا مسلسل، ذکر ہوا مسلسل، ہم منقطع نہیں ہو سکتے، ہم اپنے آپ کو الگ نہیں کر سکتے، ہم اس کارواں سے مسلسل ہیں،
ہم اس کاروان سے مربوط ہیں, ہم اس قافلے سے متعلق ہیں جو قافلہ اگر سے آگے جا چکا مگر پیچھے آنے والوں کے لیے بڑا مطمئن ہے, بڑا مطمئن ہے, اس کو اطمینان ہے اب کچھ نہیں ہوگا. چلے چلو اب کچھ نہیں ہوگا. اللہ اکبر. دیکھیے عجیب آیت ہے اس منزل پر, اور یہ قرآن مجید کی آیت یاد رکھنے کے قابل, اس کو اپنے سینوں میں محفوظ کر لو. یہ آیت انبیاء کے لیے نہیں ہے, یہ آیت رسولوں کے لیے نہیں ہے, یہ آیت ان کے لیے ہے جو راہ حق میں قتل کیے جائیں. قتل ہو گئے, خوش ہو گئے, مطمئن ہو گئے, بعد میں آنے والوں کے لیے مطمئن ہو گئے, بعد میں آنے والوں کے لیے, اور یہ کہہ کے مطمئن ہو گئے ان لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اب نہ ان کے لیے خوف ہے نہ حزن ہے. راہ حق میں قتل ہونے والا شہید خود مسرور, بعد میں آنے والوں کے لیے مطمئن, خود مسرور بعد میں آنے والوں کے لیے مطمئن. کیوں؟ کہ وہ نہ خوف ہے نہ حزن ہے. جہاں خوف اور حزن نہیں وہ کون ہے؟ جہاں خوف نہ ہو جہاں حزن نہ ہو وہ کون ہے؟ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. دوستان خدا وہ ہیں, دوستان خدا وہ ہیں جہاں خوف بھی نہیں حزن بھی نہیں. جہاں خوف نہیں حزن نہیں تو عزیزو سمجھنے کی کوشش کرو, یہ اپنے کو سمجھاؤ یا دنیا کو موقع دو کہ وہ سمجھے. یستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم من خلفهم. ارے کتنا آیت کو محکم کیا ہے, شہدائے راہ حق بشارت طلب ہیں ان لوگوں کے لیے جو ابھی ملحق نہیں ہوئے, بعد میں آئیں گے. من خلفهم جو پیچھے آ رہے ہیں, یہ کہہ کے جب خوف گیا اب حزن گیا اب وہ وقت ختم ہوا, تو ایسی منزل پر بہت غور سے سمجھو, کسی کے عمل میں اگر یہ منزل آئے کہ ثابت کر دے وہ مجھے خوف و حزن نہیں, مجھے خوف و حزن نہیں, تو یہ رخسار ظلم پہ تماچا ہے. اگر کوئی یہ ثابت کر سکے تو خوف نہیں حزن نہیں, تو یہ رخسار ظلم پہ تماچا ہے. ظالم کو نادم کرنا تو کیا, لیکن ظالم کو مضطرب رکھنے کے لیے ظالم کو مضطرب رکھنے کے لیے بے خوف ہو کے حزن ہونے کی ضرورت ہے. میرے لفظوں پر آپ غور کر رہے ہیں؟ نادم تو کیا ہوگا, اس کو مضطرب رکھنا ہے, اس کے چین کو چھین لینا ہے, اس کے سکون کو لوٹ لینا ہے. اور کیسے؟
کہ بے خوف اور بے حزن ہو کوئی اپنے عمل میں. یعنی جلا کے میرا نشیمن ہے مضطرب سیاد. جلا کے میرا نشیمن ہے مضطرب سیاد کہ دل کے درد میں جو گھر بنا وہ جل رہا. جلا کے میرا نشیمن ہے مضطرب سیاد کہ دل کے درد میں جو گھر بنا وہ جل نہ سکا. تو جو بے خوف اور بے حزن ہو جائے, جو بے خوف اور بے حزن ہو جائے وہ اگرچہ شہید نہیں, شہید تو آگے گئے, شہید تو آگے گئے جو مطمئن گئے, جو فرحانام گئے, فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ, وہ تو آگے گئے. یہ بے خوف اور بے حزن تو پیچھے آنے والے ہیں جو شہید بھی نہیں. عجیب منزلیں ہیں دیکھیے, جو شہید بھی نہیں مگر عطیہ رب یہ, عطیہ رب یہ کہ بے خوف ہو جاؤ, بے حزن ہو جاؤ, ہم کو کچھ کام ہے. تم بے خوف ہو جاؤ, تم بے حزن ہو جاؤ, ہم کو تم سے کچھ کام لینا ہے. تم نہ ڈرو, تم نہ محزون رہو, ہم اپنے کسی کام کو تم سے نسبت دیں گے اور وہ اپنا کام یہ ہے. فانتقمنا من الذین اجرموا, ہم نے مجرمین سے یوں انتقام لے لیا. قدرت جب مجرم سے انتقام لیتی ہے تو شہید کے وارث کو بے خوف و بے حزن کر دیتی ہے. تاکہ انتقام مسلسل رہے, مسلسل رہے. عذاب تو ہے قیامت, فانتقمنا ہم نے لیا انتقام. فانتقمنا من الذین اجرم, ہم نے ان سے انتقام لیا جنہوں نے جرم. آئے پوری یاد ہے, فانتقمنا من الذین اجرموا وکان حقا علینا نصر المؤمنین, اور ہم پر یہ حق ہے کہ ہم صاحبان ایمان کی مدد کریں. ہم پر حق, یہ ہمارا حق. تم مانگو, تم یہ حق مانگ سکتے ہو کہ اگر مومن ہو تو حق مانگو. کہاں ہے نصرت؟ اگر مومن ہو تو حق طلب کرو, کہاں ہے نصرت؟ تو نصرت یہی ہے کہ ہم لے لیں انتقام. کس سے لیں گے؟ مجرم سے لیں گے. مجرم کون ہے؟ جو مسلم نہیں. افنجعل المسلمین کالمجرمین, یہ سلسلہ فکر پیش نظر رہے. مجرم وہ جو مسلم نہیں. فانتقمنا من الذین اجرموا, اور پھر وقتاؤنا حقا علینا نصر المؤمنین, ہم پر حق ہے, ہم پر ذات واجب, ہم پر لازم ہے
کہ ہم صاحبان ایمان کی مدد کریں. مدد جب خدا کرے تو دل بے خوف ہو, جب خدا مدد کرے تو دل بے حزن ہو. خوف و حزن نہ آئے, جہاں خوف و حزن نہ آئے وہاں ولایت ہے. جانے والی شہادت, مسلسل ہونے والی ولایت. اور یہ سلسلہ قیامت تک باقی. اس لیے انتصار مظلوم کی ایک منزل یہ بھی ہے, انتصار مظلوم. انتصار مظلوم یعنی مظلوم کے لیے تحریرا تقریرا اشارتا کنایتا قلبا عملا مسلسل ہمدردیوں کا اظہار. انتصار مظلوم کی حدیں جب وسیع ہوتی ہیں تو اتنا ارشاد فرمایا سورہ شعراء میں کہ شاعر بہکے ہوئے ہیں. یہاں تک کہا سورہ شعراء میں آخری آئے, شعراء بہکے ہوئے ہیں اور کہا کہ گمراہ لوگ شاعروں کی پیروی کرتے ہیں. الم ترا انہم کل وادن یہیمون, وہ ہر وادی میں گھومتے ہیں اور وہ کہتے وہ ہیں جو عمل نہیں کرتے. شاعروں کی تعریف کی. اس کے بعد کہا الا الذین آمنوا, مگر وہ جو ایمان لائے, وہ عمل الصالحات اور عمل صالح کیا. وہ ذکر اللہ کثیرا, اور اللہ کا ذکر کیا. وانتصروا من بعد ما ظلموا, اور مظلوم کی نصرت. مظلوم کی نصرت کی استثناء کے ساتھ. تو اگر کوئی کسی قسم کی بھی قوت نہیں رکھتا اور صرف نصرت مظلوم میں ایک شعر کہہ سکتا, تو قرآن نے اس نصرت کو بھی اپنے احاطہ ذکر سے باہر نہیں کیا, بلکہ اس کو بھی داخل کر کے بتلایا اتنی تو مدد کرو. اور کچھ نہیں کر سکتے, اتنی تو مدد کرو, دماغ میں کچھ تو رہ جائے. تو یہ وہ منزل ہے کہ جہاں پیغام ایک نسل دوسرے نسل کو دیتی ہے. طویل تقریروں میں یہ پیغام نہیں جاتا, کبھی مختصر سے مختصر شعر کی صورت میں جاتا ہے, کبھی صرف ایک مصرے کی صورت میں جاتا ہے. باپ سے سن کر بچہ اور ماں سے سن کر بچی مصرے کو دہراتے ہوئے زندگی کے مراحل کو طے کرتے ہیں. اور اس طرح سے انتصار مظلوم کا یہ سلسلہ آگے بڑھتا ہے. وہ کسی منزل پر سہی ذرا سی بات رہ جائے اگر یاد, تو ہے انتصار مظلوم, ہے انتصار مظلوم. میں نے کبھی کہا تھا 7 برس بعد کربلا آل محمد پر یوں بھی گزرے کہ جہاں یہ حکم تھا کہ ان کے ہاتھ کوئی غلہ فروخت نہ کرے, کوئی بزاز کپڑا نہ بیچے, جس کو سوشل بائیکاٹ کہتے ہیں, ترک تعلق کرے معاشرہ, کوئی سلام نہ کرے,
خرید و فروخت نہ ہو. مائیں اپنے بچوں کو گھروں میں چھپا کر دروازے بند کر کے زندگی گزارتی تھی. امام باقر کا زمانہ, کوئی نام نہیں لے سکتا تھا آل محمد کا. لوگ پوچھتے تھے محلوں میں آ کے, کس بچے کا نام علی ہے, کس لڑکی کا نام فاطمہ ہے. مائیں جانتی تھیں کہ جو بچہ گھر سے نکلا واپس نہیں آیا. سات برس, اور ایسے میں ایک دن وہ بھی آیا کہ صبح نماز کے بعد بنی ہاشم کے محلے میں کوئی پکار پکار کے امیر المومنین کی شان میں قصیدہ پڑھ رہا ہے. بچے تعجب کے عالم میں دروازوں پہ آ کے کھڑے ہو گئے. ذرا آ کر دروازے کو کھول کے دیکھا, دیکھا کمائے شاعر مسلسل گلی کے ایک کونے سے قصیدہ پڑھتے ہوئے جاتا ہے آخر تک, پھر قصیدہ پڑھتے ہوئے واپس آتا ہے اور کہتا ہے کون ہے, کون ہے جو مجھے نقصان پہنچا, میں کر رہا ہوں آل محمد کا, کون ہے جو مجھے زندان میں بھیجے, میں بیان کر رہا ہوں فضیلت آل محمد, کون ہے جو مجھے سزا دے, میں تذکرہ کر رہا ہوں آل محمد کا. کمیت نے جب قصیدہ شروع کیا تو صبح کا وقت تھا, کمیت نے جب قصیدے کو ختم کیا تو شام ہو رہی. سب بچے اب گھروں سے باہر نکلے, ایک جگہ جمع ہو گئے, کہا اس شاعر نے ہماری خدمت کی. اس کا کچھ کھلا دیں گے. میں نے کبھی کہا ہے آپ سے, بچوں نے ایک بہت بڑی چادر کہیں سے لے لی اور ایک ایک کے گھر پہ جاتے اور کہتے ہمارے شاعر کو سلا دو, ہمارے شاعر کو سلا دو. کوئی بیوی اپنے کان کی بالیاں اتار کے ڈال دی, کسی بیوی نے اپنا قلادہ رکھ دیا, جو جس کے پاس تھا اس نے اس چادر میں ڈال دی, کہا دے دو ہمارے شاعر کو. یہ بچے یہ تحفہ لے کے امام باقر کی خدمت میں آئے, کہ فرزند رسول غلاموں نے یہ کیا ہے, ہماری طرف سے ہمارے شاعر کو دے دیجیے. امام نے کمیت کو طلب کیا, کہا کمیت تو نے بڑا کام کیا, جب کوئی نام لینے کی جرأت نہیں کرتا تھا تو نے ہماری شان میں قصیدہ کہا. کمیت ان بچوں نے یہ محنت کی ہے, اس کو قبول کر لیں. کمیت نے کہا فرزند رسول آپ میرے امام, آپ کی اور آپ کے جد کی قسم یہ مال سیدانیوں کا ہے, قبول نہیں کر سکتا, میں قبول نہیں کر سکتا. امام باقر نے فرمایا کمیت یہ میری خواہش تھی. اکیا فرزند رسول آپ کے اس جملے سے پہلے میں نے آپ کو آپ کے حق کی قسم دے دی, میں نے اس لیے قصیدہ نہیں کہا کہ سیدانیوں کی کانوں کی بالیاں. کمیت نے اپنے منہ پہ تماچے مارے, کمیت کھڑا ہو گیا,
امام باقر تعظیم کے لیے کھڑے ہوئے تھا، کمان جاؤ محشر کے دن ہم اب آپ نے سن لیا، اس لیے یہاں کی حد تک جو کچھ مجھے کہنا تھا میں نے کوشش کی، جس پیغام کو میں دینا چاہتا تھا میں دے چکا، میں اس کی توضیح نہیں کروں گا، پیغام آپ سمجھ لیں، لیکن دل یہی چاہتا کہ ان کے سارے مظلوم سے گریز نہ ہو، گریز نہ ہو، اچھا معلوم ہوتا ہے، اچھا معلوم ہوتا ہے. ایام اعظم گھروں میں چھوٹے بچوں کو دیکھا ہے، ایک لکڑی کو بلند کیا، اس کا کپڑا باندھا، غصہ غصہ. اگر ان کو اب کوئی مصرع یاد رہ گیا یا کوئی شعر یاد رہ گیا تو پھر سینے اکبر میں برچھی ٹوٹ گئی. اب وہ بچوں نے پڑھنا شروع، چھوٹی سی بہر بچے پڑھتے چلے، گھر والوں نے یقین کر لیا اب ہماری محنت ٹھکانے لگی، اب ہم مطمئن ہو. پیغام آگے بڑھ گئے، اب خوف نہیں ہے، اب حزن نہیں ہے، محنت ٹھکانے لگی، اب ان کو یاد بھی ہو گیا، اب یہ سمجھنے بھی لگے کہ ان کو کیا پڑھنا ہے، ان کو کس انداز میں سوچنا ہے. پیغام یوں جاتا ہے، اس لیے پیغام کو آسان سے آسان بنا کے چلو، اس لیے پیغام کو منتقل کر کے چلو، مختصر لفظوں میں یہ پیغام بچوں تک جائے، لوکیوں تک جائے، اور پھر دنیا دیکھے اور جان لے کہ یہاں تربیت الہی ہے، یہاں تربیت فطری ہے، یہاں مقدرات عزیز علیم میں یہی گزر چکا ہے کہ ان کے بچے یہی تربیت پائیں. کیوں؟ جانے والے جا چکے اور یہ سمجھ کے گئے ہیں کہ تم بے خوف رہنا، ہم نے وہ کام کیا ہے کہ تمہارے لیے خوف نہیں ہے، تمہارے لیے حضور نہیں ہے. آؤ تقریر کو خاتمے پر پہنچا، اور جیسا کہ ہمیشہ سمجھانا چاہتا ہوں، اسی طرح ایک اہم ترین جملے پر تقریر کا اختتام ہو. عجیب صفت ہے مظلومیت، عجیب صفت ہے مظلومیت، کچھ ایسا جادو ہے اس میں، کچھ ایسی جذب کی کیفیت ہے اس صفت میں، کچھ ایسا چارم ہے، کچھ ایسا طلسم ہے کہ اب ظالم بھی یہ کہہ رہا ہے کہ ہم مظلوم ہیں. ثابت یہ کرتا ہے ظالم کہ ہم تو مظلوم ہیں، ہم تو مظلوم ہیں. تو ایسے موقع پر معرفت مظلوم بھی ایک فریضہ ہوگا. جو ظلم کر رہا ہے وہ اپنے کو مظلوم کہتا ہے، ہم نے ظلم نہیں کیا،
تو معرفت مظلوم بھی ضروری ہے, اور معرفت مظلوم اسی صورت سے ممکن ہے, اسی صورت سے ممکن ہے کہ گزرنے والوں کے بعد آنے والے بے خوف ہو کر, بے حزن ہو کر, جس مقصد کے لیے مظلوم نے جان دی اسی مقصد کو پیش نظر رکھ کر زندگی کی راہوں سے گزرتے چلے. یہی سے مظلوم پہچانا جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ ان لفظوں میں اگر وسعتیں ہیں معانی کی تو ہیں, اور اگر نہ سمجھا سکا تو میری محرومی ہے, اور اس سے زیادہ, اس سے اور زیادہ کیا کہوں, دل اور دھڑکتا ہے ادبگاہ قفس میں, دل اور دھڑکتا ہے ادبگاہ قفس میں, شاید یہ زبان تشنہ فریاد رہے. دل اور دھڑکتا ہے ادبگاہ قفس میں, شاید یہ زبان تشنہ فریاد رہے. مظلوم شناسی اسی میں ہے کہ بے خوف ہو, بے حزن ہو کر مقصد کی حفاظت ہو, مقصد کی حفاظت ہو. اس لیے کہ ایک نسل کے بعد جب دوسری نسل آئے تو جہاں حق ہے وہ منکشف ہوتا جائے گا, اور جہاں ساختگی تھی, بناوٹ تھی, جہاں زور تھا, جہاں تصنع تھا, جہاں صرف ایک حجاب تھا مظلوم بننے کا, وہ دوسری نسل میں باقی نہ رہ سکے گا. اس لیے جب پیغام آگے بڑھتا ہے مظلوم پہچانا جاتا ہے. اسی لیے اس آیت میں اکتفا نہیں کی گئی کہ شہدائے راہ خدا اللہ کے پاس رزق پا رہے پاتے ہیں اور زندہ نہیں, آنے والوں کا بھی ذکر کیا, بعد میں آنے والوں کا بھی ذکر کیا کہ وہ بے خوف ہیں, بے حزن ہیں, اور ان کے لیے وہ مطمئن ہیں مرنے والے کہ ہم نے بے خوف بنا دیا. تو بعد میں آنے والوں نے پہچنوایا, بعد میں آنے والوں نے پہچنوایا. اگر سلسلہ ٹوٹ جاتا تو مظلوم شناسی مشکل تھی. میری باتوں کو سمجھو, اس کی حفاظت کرو, اور ہو سکے تو اس کو وسعت دے, کیونکہ اب تفصیل کی گنجائش نہیں ہے, اور کوشش یہی ہے کہ ہم بہر حال و بہر صورت اگر مقصد کو پا سکتے ہیں تو پھر مقصد پر باقی بھی رہ سکتے ہیں. اگر پا سکتے ہیں مقصد تو مقصد پر باقی بھی رہ سکتے ہیں, اور مقصد پر باقی رہنا صدقے میں حسین کے کچھ دشوار نہ رہا, تنہائی میں بھی مقصد, انجمن میں بھی مقصد, خلوت میں بھی مقصد, محفل میں بھی مقصد, مسلسل تربیت کرتے جاؤ, مسلسل تربیت کرتے جاؤ, ان بچوں کو سمجھاتے جاؤ,
کمسن لوٹیوں کو یاد دلاتے جاؤ تاکہ اس طرح سے یہ پیغام آگے بڑھ جائے اور انتصار مظلوم کا سلسلہ باقی رہے، قیامت تک جاری رہے۔ یہی وہ منزل ہے جہاں نوحے منتخب کیے جاتے تھے، جہاں اگلے زمانے میں بیاضیں درست کی جاتی تھیں، جہاں شاعر نہ ہونے کے باوجود لوگ اپنے قلم سے مرثیے لکھ کر گھر میں رکھتے تھے۔ یاد ہے بزرگوں کی زندگی، کوئی گھر ایسا مشکل سے ملتا ہوگا جس گھر میں قلمی مرثیے نہ ہوتے ہوں، جس گھر میں ان کا اپنا انتخاب نہ ہوتا ہو کہ یہ پرانے نوحے ہیں، یہ سلام ہیں، یہ مرثیے ہیں۔ وقت گزرا، زمانہ گزرا، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب یہ دوسروں کی ذمہ داری ہے، ہمارا کام سننا ہے۔ نہیں، فقط سننا نہیں ہے، محفوظ کرنا بھی ہے، منتقل کرنا بھی ہے، یاد رکھنا بھی ہے، یاد دلانا بھی ہے۔ اس طرح سے حافظے کمزور نہ ہو اور نہ دوسروں کے حافظوں کو کمزور ہونے دیں، سلسلے کو آگے بڑھنا ہے۔ کمیت کی باتیں آپ نے سنی، ائمہ نے اس کی شفاعت کی ضمانت دی اور اس کی شفاعت اپنے ذمے لی۔ امام کسی کو محروم نہیں کرتے، یہ دنیا گزشتنی اور گزاشتنی ہے، گزراں ہے دنیا، لیکن اگر ہے کوئی وقت حضوری کا تو اس وقت اتنا تو ہوگا، اتنا تو ہوگا کہ اگر یہی کوئی مصرع پڑھتے پڑھتے آنکھ بند ہو جائے تو شاید یہی مصرع پڑھتے پڑھتے پھر آنکھ کھلے۔ وہی مصرع پڑھتے پڑھتے پھر آنکھ، اور یہی وہ منزل ہے جہاں ہمارے اکابر شعرا نے مدح ائمہ کو باوجود غزل گو ہونے کے اپنا شعار بنایا۔ خدائے سخن میر تقی میر غزل کے دوران جب ایکائق ان کو انتصار مظلوم کا خیال آتا تو پھر اسی منزل پر واپس جاتے ہیں۔ صدے کو میر میں اس شیر حق کا ہوں کہ سب جس کو نبی کا خیش آئی حیدر کرار کہتے ہیں۔ غزل کہہ رہے ہیں میر تقی میر، ولے کم ہیں بہت وہ لوگ جن کو یار کہتے ہیں، تجھے بھی یار اپنا ہم تو یوں سو بار کہتے ہیں، مگر کم ہیں بہت وہ لوگ جن کو یار کہتے ہیں۔ عجب ہوتے ہیں یہ شاعر، میں اس فرقے کا عاشق ہوں کہ بے دھڑکے بھری محفل میں یہ اسرار کہتے ہیں۔ سجے کو میر مجھ سے میں اس شیر حق کا ہوں کہ سب جس کو نبی کا خیش بھائی۔ غزل رخ کو بدل کے بتلایا انتصار مظلوم، آج تک کسی کی ہمت نہیں ہے کہ کلیات سے غزل کو ہٹائے۔ زندگی ممکن ہے کہ بے وجہ غزل گوئی محمل گزری ہو،
نگاہ دین و دیانت میں، مگر اس ایک مقتے نے، جائے تھے تو ہزاروں شیر ہیں، اس ایک مقتے نے تو ضمانت دے دی. بالکل اسی طرح وہ منزل کلیات کہ جہاں بے ساختہ پن ان کا اس منزل تک ان کو پہنچاتا ہے، جہاں وہ یوں کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں کہ سونپ رکھ اس کو اپنی موت و حیات، سونپ رکھ اس کو اپنی موت و حیات، رحمتیں صرف آئے علی کی ذات، اپنی موت و حیات رحمتیں صرف آئے علی کی ذات. میر تقی میر سونپ رکھ اس کو، یعنی اب آپ یہ سمجھ لیں کہ ممکن ہے اس کا یہ عقیدہ نہ ہو میر تقی میر کا، لیکن غصہ ہے، غصہ ہے، غصہ ہے، جلتے ہو، سنو، غصہ ہے، سونپ رکھ اس کو اپنی موت و حیات، رحمتیں صرف ہے علی کی ذات، بس ہے اس کی ولا برائے نجات. سونپ رکھ اس کو اپنی موت و حیات، رحمتیں صرف ہے علی کی ذات، بس ہے اس کی ولا برائے نجات. باتیں یوں سو ہیں پر یہی ہے بات، یا علی کہا کر تو. تقی میر رہ ولائے علی کا خواہش مند، رہ ولائے علی کا ہے یہ شیوا خدا رسول پسند، رہ ولائے علی کا خواہش مند ہے یہ شیوا خدا رسول پسند، دب کے ہرگز نہ رکھ زبان کو بند. رہ ولائے علی کا خواہش مند ہے یہ شیوا خدا رسول پسند، دب کے ہرگز نہ رکھ زبان کو بند، پست کرنے کو مدعی کے بلند، یا علی یا علی کا پست کرنے کو مدعی کے بلند. یہ لفظوں کا صرف تو وہی بہتر جانتا ہے، تصرف لفظ ان سے بہتر کام کرے. اس منزل پر ہمارے شعرا نے کام کیا، اور پھر وہی دور نہیں، ہر دور، ہر دور میں جب کبھی موقع ملا، جب کبھی موقع ملا، غالب ندیمت دوست سے آتی ہے ابو تراب، مشغول حق ہوں بندگی ابو تراب. اردو یہ تو اردو ہے، مگر جو فارسی کا دیوان دیکھتا ہے وہ حیران ہو جاتا ہے، غالب کو دیکھ کے حیران ہو جاتا ہے کہ کس منزل پر. کہتے ہیں صوفی کے گھر پہ پہنچا، صبح کا وقت تھا، دروازہ کھٹ کھٹ آیا تو وہ حق کہتے ہوئے نکلا، حق صبح سرمستانہ پیرے خان قہرہ و در زدم، صبح سرمستانہ پیرے خان قہرہ و در زدم، او سخن سر کرد از حق من دم از حیدر زدم.
سرمستانوں پیرے خان قہروں در بدم وہ باہر نکلا حق او سخن سر کرد از حق من دم از حیدر زدم اس نے کہا حق میں نے کہا حیدر بہر صورت زحمت نہیں دوں گا یہی تو در ہے اس کے علاوہ کوئی در نہیں تو ہم چاہتے یہی کہ بہر صورت بہر حالت جس کسی کیفیت کے ساتھ ہو پیغام آگے بڑھے بعنوان غم بعنوان مسرت بعنوان شعر بعنوان نثر بعنوان عشق بعنوان ماتم پیغام جائے جائے یہی کوشش یہی کوشش ہے 1383 کا یہ موسم عذاب قریب الختم ہے جہلم بھی آ رہا ہے کس کو توقع کہ زندگی پھر ساتھ دے گی اور پھر آنے والے محرم کو بھی دیکھیں گے اس لیے جو کچھ کرنا ہے وہ ابھی کر جوانوں بوڑھوں پہ منحصر نہیں ہے دوست یہ سب کی فکر یہی رہے کہ کچھ کسی کو سکھا دو کچھ کسی کو یاد دلا دو کچھ کسی کو پڑھا دو تاکہ اسی کا ایک ثواب جاری تو رہ جائے وہ کسی اور کو سکھائے وہ کسی اور کو سکھائے تمہارے عمل میں تو باقی رہے دیکھو یہی نور ہے اسی نور کی حفاظت ضروری ہے دنیا اس نور کو پہچان نہ سکی روشنی ہی روشنی لذت عقلی ہے اس لذت کو کوئی اور سمجھ نہیں سکتا جہاں جسم و جسمانیت ہو فقط وہاں مقصد بھی لذت جسم و جسمانیت ہے جہاں عقل و عقلانیت ہو وہاں مقصد لذت عقل ہے اور لذت عقل یہی ہے کہ ذکر دوست رہے یہ ذکر باقی رہے اور مدد مانگتے رہے ذکر حق اور فتح قریب پھر غور کریں گے پھر غور کریں گے اگر زمانہ فرصت دے اللہ شعار یہی تھا یہی تھا مدینے میں بادے کربلا کہ ہر گھر میں نوحہ ہر گھر میں ماتم ہر گھر میں غم سننے والے چلنے والے جمع ہونے والے سب پوچھتے تھے کس کا غم ہے کیسا غم ہے نوحارف پوچھتے تھے برسوں یہ دستور رہا برسوں یہ دستور رہا نہیں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہی حسین سفر کے لیے نکلے مدینے میں غم شروع ہو چکا تھا مدینے میں غم شروع ہو چکا تھا اس لیے جب بعض روایات ایسی بھی ملتی ہیں کہ بعد سفر سید الشہداء بنی ہاشم کے محلے سے گزرنے والے یہ پوچھتے تھے یہ کون بچی رو رہی ہے یہ کون بچی رو رہی ہے دن اور رات اس کا رونا اور دادی سے یہ کہنا دادی بابا نہیں آئے بابا نہیں رجب کی 28 کو حسین نے گھر چھوڑا
اور اس کے بعد اس گھر میں عیدیں آئیں, ماہ مبارک رمضان کی عید آئی, ماہ ذلحجہ کی عید آئی. بیان یہی کیا گیا کہ بچی دادی کا ہاتھ تھام کے سیدھے جب کے روزے میں آئی اور جب کی زری پر سر رکھ کے یہی کہتی تھی کہ جدہ آج عید کا دن ہے, بابا نہیں بعد مرثیہ گو شہرا نے اتفاق سے اس مختصر سی بات کو طویل مرثیے میں نظم کر دیا. انہوں نے کئی بند لگا دیے, تمہارے بعد ہوئی تین عیدیں بابا جا, مشہور مرثیہ. شب برات ہوئی دوسرے مہینے آیا, بروئے حمزہ نتھی فاتحہ کی تاب و توان, تمام آہ تڑپتے تڑپتے رات ہوئی, ہمارے گھر میں نہ عید شب برات ہوئی. وہ عید تو گئی دن عید فطر کا آیا, گھر آن کر مجھے ہمجولیوں نے رلوایا, کسی نے گہنا کسی نے لباس دکھلایا, کوئی یہ بولی کہ عیدی میں ہم نے یہ پایا. ہر ایک خوش تھا مگر میرے لب پہ نالے تھے, سفر میں سب میری عیدی کے دینے والے تھے. گزری ہوگی اور کیا گزرتی ہوگی عید کے دن قلب صغرا پر, ہر ایک خوش تھا مگر میرے لب پہ نالے تھے, سفر میں سب میری عیدی کے دینے والے تھے. نظر میں پھرتا ہے عید گزشتہ کا آنا, وہ عید گاہ میں اکبر کا ڈھونڈتے جانا. پھرتا ہے عید گزشتہ کا آنا, وہ عید گاہ میں اکبر کا ڈھونڈتے جانا, بہن کے واسطے میوے خرید کر لانا, وہ اماں بانو کا ہر دم گلے سے لپٹانا, وہ جبر اٹھ کے بغل گیر جس سے ہوتی تھی بہن سکینہ کو میں یاد کر کے روتی تھی. گھر یوں اجڑے اس کی کیا عید ہو, جس کا گھر یوں تباہ ہو وہ کیا خوشی کرے. یہ آخری جملے یاد رکھنے کے قابل ہیں, یہ تو منزل صغرا تھی مگر روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ بعد واقعہ کربلا ایک عید ایسی آئی کہ راوی بیان کرتا ہے کہ میں بازار سے گزر رہا تھا, شام کا وقت تھا اور اہل بیت دن بھر روزے میں گزار کر واپس آ رہے تھے کہ ایک مرتبہ میں نے دیکھا کہ ایک بیوی کنیزوں کے حلقے میں چلتے چلتے راستے پر بیٹھ گئی اور راستہ رک گیا. میں نے پوچھا کیا بات ہو گئی, یہ کون بیوی بیٹھ گئی؟ کہا ارے تجھے نہیں معلوم, یہ روزے سے ام لیلہ آ رہی تھی, یہ کہتے راستے میں بیٹھ گئی. ارے آج عید کا دن ہے, بازاروں میں نوجوان بچے ٹہل رہے ہیں, میرا اکبر نظر نہیں آتا.